तरबूज को हाथ लगाने से पहले मेरे दोस्तों ये वीडियो देख लो। 4 लोगों की एक साथ मौत हुई है और आपके साथ भी ये घटना हो सकती है। 3 टॉपिक लेकर हम आए हैं मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, और आपका दिल से शुक्रिया इसलिए अदा करते हैं कि आपने बहुत सपोर्ट किया है, बहुत सपोर्ट किया है मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों। इसलिए ये जो घटना हुई है इसकी जानकारी बहुत बड़ी तादाद में इंसानों तक पहुंचना चाहिए जो जानकारी देने जा रहे हैं, इसलिए आपका हेल्प और सपोर्ट चाहिए। दूसरा टॉपिक ये है, बुलंदशहर के अंदर दोस्त ने लोगों को बर्थडे पर बुलाया और सिर्फ केक मुंह में लगा देने की वजह से 3 लोगों की जान चली गई। तो आप तो ये वीडियो देख चुके हैं, लेकिन मुझे इस पर जो गुफ्तगू करनी है कि अब हाल इस तरह होता जा रहा है कि आप खुशी भी जाहिर नहीं कर सकते। आप ट्रैफिक में चल रहे हैं, अगर थोड़ा सा आपकी गाड़ी टच हो गई या थोड़ा सा धक्का किसी को लग गया तो अब आपकी खैर नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि इसके अंदर सुधार आ जाए, लोग इंसानियत का सबूत देने वाले बन जाएं, लोग ठंडे हो जाएं, नरम हो जाएं, तो आपको वीडियो पर बाकी रहना होगा, जो गुफ्तगू मैं आपसे करने वाला हूं। और तीसरा टॉपिक मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, बहुत ही खास और अहम है। जो औरतें स्कार्फ लगाकर मार्केट में चलती हैं और कहती हैं कि इतने से पर्दा हो जाता है, तो मुफ्ती शमाइल के इस वीडियो पर रुकने की कोशिश करें और बगैर चू चरा के, कोई भी चूचरा की गुंजाइश न करते, इसलिए कि इस्लाम के अंदर चूचरा नहीं है। इस्लाम औरतों की सेफ्टी के लिए, मर्दों की सेफ्टी के लिए कोई हुक्म लागू करता है ताकि हमारी हिफाजत हो सके। जैसे एक बाप चाहता है कि किसी तरह भी मेरे बच्चे सेफ रहें, तो इस्लाम ये चाहता है कि किसी तरह भी इंसानियत सेफ रहे। लेकिन इसमें शैतान अपनी जो उंगली करता है और वसवसे पैदा करके चेहरे के रंग को उतारता और चाहता रहता है, दूसरों पर गुस्सा दिलवाता रहता है। इसलिए तीनों टॉपिक के लिए आपको रुकना चाहिए और एक बड़ी घटना जो आगे लोगों के साथ घट सकती है उस पर आपको बाकी रह के एक बड़ा सबूत इंसानियत का देना है मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों। मैं एक बार आपका दिल से शुक्रिया अदा कर लूं, इसलिए कि आपने बहुत सपोर्ट किया है, लाइक कमेंट करके वीडियो को बहुत आगे बढ़ाया है। इसलिए दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इन तीनों टॉपिक पर आपको बाकी रखे और आपकी हर परेशानी को दूर फरमाए। आइए सबसे पहले अपने को ये तरबूज में क्या चेक करके खाना है, क्योंकि तरबूज इस वक्त अंधाधुंध बिक रहा है, इसलिए गर्मी का मामला बहुत ज्यादा हाई लेवल पर है, तो लोग तरबूज खरीद करके खा रहे हैं। अपने को क्या क्या चेक करना है, आपने वीडियो बहुत देखी होगी, लेकिन आज फिर से एक बार देखो। उसके बाद उस हादसे पर जो 3 लोगों की मौत हुई है उस पर मैं क्या बताना चाहता हूं, जिससे इंसानियत के मिजाज के अंदर एक ठंडक पैदा होगी। दोस्तों, मैं आपको 3 या 4 आसान ऐसे टिप्स बता रहा हूं जिससे आप आसानी से पहचान लोगे कि ये तरबूज असली है या नकली है, या इसमें किसी प्रकार का मिलावट या इंजेक्शन तो नहीं लगा है। तो सबसे पहले तो आपको देखना है जो तरबूज है उसका बे पोर्शन जो उसका नीचे का पोर्शन पीला कलर का होना चाहिए। पीला कलर का तभी होगा जब वो जमीन के टच में आया होगा, मतलब सॉइल के टच में आया होगा, तो जब वो पीला होगा। दूसरा आपको देखना है कि जो आप तरबूज बाजार से ले रहे हो उसमें तरबूज में आपको कुछ उभरे हुए सिरे दिखेंगे जो बताता है कि तरबूज पूरी तरह से पक गया है। तीसरा तरीका जो दोस्तों है वो तरबूज के काटने के बाद में हमें पता चलेगा। तो सिंपली हम तरबूज को बीच में से 2 बार बीच में से हम काट लेते हैं। इस तरह से तरबूज को दोस्तों काट लेना है, और काटने के बाद में सिंपली ये हमारा तरबूज कटा हुआ है, इसको आप थोड़ा सा बीच में से स्लाइस करें। और इसको अगर तो इस तरबूज में मिलावट होगी तो हम जैसे ही पानी में डालेंगे ये कलर छोड़ देगा, और अगर ये कलर नहीं छोड़ता या देर से कलर छोड़ता है मतलब वो ओरिजिनल तरबूज है दोस्तों। एक तो ये तरीका हो जाएगा पहचानने का। आप देख सकते हो ये तरबूज ने कलर नहीं छोड़ा है, मतलब ये ओरिजिनल तरबूज है। तो इन कुछ आसान तरीकों से हम पता लगा सकते हैं हमने जो तरबूज खरीदा है वो मिलावटी है या नहीं है। इसी तरह की जानकारी के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को फॉलो करें। मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, अभी 2 टॉपिक ऐसे बाकी हैं जिस पर आपका रुकना बेहद जरूरी है कि कैसे इंसानियत का मिजाज ठंडा होगा। आपने ये वीडियो देख लिया, अब आपको आइंदा इस तरह की चेकिंग करके आपको तरबूज खाने की कोशिश करना है, इसलिए कि परिवार बहुत कीमती होता है। एक शख्स भी चला जाता है तो जैसे लगता है पूरे घर में मातम हो गया। इसलिए आपको तरबूज खरीदने से पहले चेक करना है। और बेचने वाले अगर इस बात से परेशान नहीं कि हमारा तरबूज कैसे बिकेगा, तो बहुत सी रोजी रोटी है, आप दूसरा काम शुरू कर दो। इस इंसान की जान से बड़ी चीज आपकी रोजी रोटी नहीं, इसलिए कि ऑप्शन आपके पास बहुत है, वो तो भरोसा करके आपसे ले लिया। इतने जानकार लोग नहीं है कि इस तरह से देख के चेक कर करके खाएंगे, और आप उससे जाके शिकायत करो। आप भी चेक करके खरीद कर बेचने की कोशिश करो, ये रास्ता आपके पास है। और आप वहां पर रिपोर्ट दर्ज कराओ और ऐसे लोगों के ऊपर केस करो ताकि इस तरह के लोग जेल में जाएं और ताकि सही तरबूज मार्केट में बिक सके। अब मैं आता हूं उस टॉपिक की तरफ जो मिजाज में इस कदर गर्मी लोगों के पैदा हो गई है कि मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूं, वाकई में ये सच है
کہ اب بہت ڈر لگتا ہے باہر نکلنے میں، آنے میں، جانے میں، ٹریفک میں گاڑی لے کے چلنے میں۔ اگر ذرا بھی پیچھے سے گاڑی ٹچ ہو گئی، کسی پارٹی میں گئے، اگر وہاں کے نیم و اصول کے خلاف کچھ کر گئے یا کسی کو دھکا لگ گیا، تو اتنے برے طریقے سے لوگ اپنے رویوں کو پیش کرتے ہیں کہ انسان حیران ہو جاتا ہے، کھانوں پر سے اٹھا دیتے ہیں اور مارتے ہیں، دوڑاتے ہیں۔ تو اسی طریقے کے حالات جو یہاں پیش آئے ہیں کہ اس نے اپنی پارٹی میں بلایا تھا اور اس کے بعد جو ہے یہ لوگ خوشی میں کیک کو لگا دیے۔ ویسے مذہب اسلام کے اندر برتھ ڈے ہے ہی نہیں، اس طرح کی کوئی دلیل قرآن حدیث میں نہیں ملتی۔ چونکہ یہ خبر وائرل ہو رہی ہے تو اس پر میں بات کرنا چاہتا ہوں انسانیت کے ناطے۔ اور تیسرا ٹاپک مفتی شمائل والا بہت خاص ہے، آپ کو سننا ہے، اس میں بہت سے فائدے ہیں تمام انسانیت کے۔ تو اپنے اندر ایک صفت پیدا کرو میرے بھائیوں، اتنی جلدی ٹمپریچر ہائی مت کرو۔ کسی کے گھر اجڑ جانے والی بات ہے، ہم آسانی سے گولی اٹھائے، گولی مار دیے۔ اب سوچو اس کے پیچھے کتنا لمبا پریوار، اس کی بہن، اس کے بھائی، وہ بھائی ہو سکتا بہن کی شادی کا ذریعہ بنتا، ماں باپ کی خدمت کا ذریعہ بنتا، ماں باپ کے بڑھاپے کا سہارا بنتا۔ اس کے دروازے پر ہو سکتا ہے کچھ جانور پلے رہے ہوں گے، جیسے بلی ہے، کتا ہے۔ تو بہت سی چیزوں کو آپ نے تباہ و برباد کر دیا 2 منٹ 1 منٹ کے اندر۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ کوئی اگر ٹچ کر دے آپ کی گاڑی میں یا آپ کو دھکا لگ جائے تو آپ دیکھو کہ بہت بڑا اگر آپ کا نقصان نہیں ہوا ہے تو آپ نارمل میں اسے معاف کرو۔ اور اسلام کا سب سے بڑا عمل جو ہے، میں نے بتایا تھا پچھلی ویڈیو میں، کہ وہ معاف کرنا ہے۔ تو معاف آپ کب کریں گے؟ جب آپ کے ساتھ کوئی غلط کرے گا تب۔ تو یہاں غلط بھی نہیں ہے، وہ دھوکے سے گاڑی لا کے ٹچ کر دیا، وہ دھوکے سے دھکا لگ گیا، پھر بھی برداشت نہیں کر رہے، اتنے برے طریقے سے روڈ پر مار رہے ہیں کہ ایسے منظر کو دیکھ کر ویڈیو کے ذریعے سے لوگوں کا دل دہل چکا ہے۔ اس لیے میرے دوستوں، میرے عزیزوں، ٹریفک میں چلنے کے لیے نا اب جگر والی بات آ چکی ہے۔ روڈ پہ چلنے کے لیے ہمت چاہیے اب۔ اس لیے کہ اس طرح کی ویڈیوز دیکھ کر کوئی جو ہے دوڑا کے مار رہا ہے، کوئی ڈنڈوں سے مار رہا ہے، کوئی راڈ سے مار رہا ہے، کوئی ہتھوڑوں سے مار رہا ہے، تو لوگ گھبرا چکے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات پر مار رہے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات پر۔ ٹیمپو والے سے ٹھیلے والا ٹچ ہو گیا، ٹھیلے والے سے ٹیمپو والا ٹچ ہو گیا، ٹچ ہوا ہے، ٹھیلا گرا نہیں، ٹیمپو ٹوٹا نہیں، اور باہر نکل کے راڈ سے مار پیٹ چالو ہو گئی۔ یہاں تک کہ نمازیوں سے ڈر لگ رہی ہے، مسجدوں کے اندر ڈر لگ رہی ہے۔ ایسی ایک خوف چلا ہوا ہے معاشرے میں، ایک ایسا غصہ چل رہا ہے بر وقت، جس کو قابو کرنے کی ہم سب کو مل کر کوشش کرنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم والے اخلاق کو یاد کرنا ہے کہ ان کے اوپر کچڑے پھینکے گئے، ان کے اوپر جو ہے اجڑیاں ڈالی گئیں، اور ان کو طائف کی گلیوں میں اور طائف کے ایک لمبے سفر میں دوڑا دوڑا کر مارا گیا نوکیلے پتھروں سے۔ پھر بھی دل سے وہ دعا دیتے رہے۔ اور ایک شخص مہمان بن کر آیا جو رات میں پاخانہ کر دیا بستر کے اوپر، لیکن اس کو اف تک نہیں کہا، اور صبح میں اٹھ کر بھاگ گیا کہ اب گندگی صاف کریں، پریشان ہو۔ پھر وہ تلوار چونکہ بھول گیا تھا، واپس آیا تو بولے کوئی بات نہیں، آپ کے پیٹ میں کوئی تکلیف رہی ہوگی۔ میرے دوستوں، میرے عزیزوں، ایسا کردار نبھایا ہے جو ساری انسانیت کے لیے ایک بڑا ثبوت ہے۔ اب ہمیں وہ ہسٹری کو پڑھنے کی ضرورت، اس مطالعے کو پڑھنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم اس اخلاق پر نہیں آئے تو پھر یہ دعویٰ ہمارا جھوٹا ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان، اپنے مال، اپنے وقت کو قربان کر سکتے ہیں۔ پہلے آپ اپنے مزاج میں ٹھنڈک لاؤ، پھر آپ جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے دل سے ماننے والے بنو گے، 100% ماننے والے بنو گے، ورنہ یہ پھیکم پھاک ہے، یہ ایک دعویٰ ہے۔ اس لیے میرے دوستوں، میرے عزیزوں، اس طرح کی ویڈیو کو بہت زیادہ شیئر کرو تاکہ انسانیت شرمسار ہونے سے بچے اور بھائی چارہ اور محبت دیکھنے کو ملے۔ لوگ ڈرے ہوئے، لوگ سہمے ہوئے، لوگ کانپ رہے ہیں آپ کی دبنگئی سے، آپ کی طاقت سے، آپ کی مالداری سے۔ آپ کے اندر ایک ایسا غصہ آ چکا ہے، ایک ایسا گھمنڈ آ چکا ہے، صرف تھوڑی سی ترقی آپ کو مل گئی، تھوڑی سی گاڑی آپ کے پاس آ گئی، تھوڑا 1 لاکھ 2 لاکھ آپ کمانے لگے تو آپ جو کسی کو جوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جس نے آپ کو آکسیجن دیا اس کے بارے میں دھیان آتا ہے آپ کو، جس نے آپ کو جو ہے رات اور دن دیا اس کے بارے میں دھیان آتا ہے، جس نے چلنے کے لیے زمین عطا فرمائی اس کا دھیان آتا ہے، جس نے چلنے کے لیے پیروں میں پنجے عطا فرمائے اس کا دھیان آتا ہے آپ کو۔ آپ اس کے بندوں پر اتنا گرم کیوں ہو رہے ہیں؟ اس لیے جھگڑوں کو شانت کرنے والا مزاج بناؤ، اپنا بھائی سمجھو اس کو، اپنا باپ سمجھ لو اس کو، اپنا بیٹا سمجھ لو اس کو۔ میرے دوستوں، میرے عزیزوں، اگر 100% آپ کا ٹیمپریچر ہائی ہوتا ہے تو 10% پہ آ جائے گا، اس لیے کہ اس کو آپ کیا سمجھ رہے ہو؟ ہاں، اس کو اپنا پریوار آپ نے سمجھ لیا۔ اس طرح کی سوچ کے ساتھ زندگی گزارو۔ آئیے مفتی شمائل صاحب کی ویڈیو دیکھ کر ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔
کیا پبلک پلیس میں چہرے کا پردہ ضروری ہے؟ جی ہاں، عورتوں کے لیے غیر محرموں کے سامنے چہرے کا پردہ بھی ضروری ہے، جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یدنین علیہن من جلابیبہن، اور اس آیت کی تفسیر میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، جیسا کہ تفسیر ابن کثیر میں مروی ہے، کہ عورتیں بڑی چادروں کے ذریعے اپنے جسم کو ڈھانپ لیں، اپنے سر اور اپنے چہرے کو بھی ڈھانپیں۔ تو یہاں پر میرے دوستوں، میرے عزیزوں، مفتی شمائل صاحب نے قرآن کی دلیل کے ساتھ یہ بات پیش کی ہے۔ اب یہاں میں جھگڑنا نہیں آپس میں ہمیں، اگر آپ کے پاس اختلاف ہے کہ نہیں اس طریقے سے بھی ہے تو اپنا اختلاف آپ اپنے پاس رکھیے، اس پر چلیے، لیکن جھگڑو مت۔ میرے دوستوں، میرے عزیزوں، اپنے دل کی گہرائی سے کبھی پوچھنا کہ کیا واقعی میں چہرے کو بھی اگر ڈھانک لیا جائے تو اس میں فائدہ ہے یا نقصان؟ کیا واقعی میں ایسی بچیوں کی، ایسی عورتوں کی حفاظت کھولنے میں زیادہ ہے کہ ڈھانکنے میں زیادہ ہے؟ ایمانداری سے کامنٹ میں لکھ دینا بس۔ ہاں میرے دوستوں، میرے عزیزوں، بہت بڑی تعداد میں شیئر کرو تاکہ بہت بڑی تعداد میں لوگوں کی اصلاح ہو، لوگ اندھیرے سے اجالے کی طرف آئیں، اور میری اس ٹوٹی پھوٹی کوشش میں اللہ پاک کامیابی دے، برکت عطا فرمائے، اور آپ لوگوں کو ہمیشہ مجھ سے جوڑے رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔